1400 برس سے یہ مسئلہ ہے. یہ تو کسی میں ہمت نہ ہوئی کہ حسین کے سامنے آئے, لیکن یہ بھی دل نہیں چاہتا کہ یزید کو کچھ کہا جائے. جناب اللہ جو چاہے کرے, ہاں تو جو چاہے کرے, یزید کو بخش دے, آپ کو نہ بخشے. اگر اللہ کا کوئی جرم یزید نے کیا ہوتا تو یہ بات ٹھیک تھی, ممکن ہے اللہ بخش دے. یزید نے تو حسین کو شہید کیا, تو اللہ کیا بخشے گا اسے؟ تو لوگوں نے دوسری بات کہی, کہنے کہ حسین کریم ہے, اگر وہ بخش دیں. ہم نے کہا بے شک کریم ہے, کریم ابن کریم ہے, وہ بھی کریم, ان کے باپ بھی کریم, خاندانی کریم ہے وہ. حسین کریم ابن کریم ہے, بخش دیں. مگر بخشا نہیں جائے گا, آپ کیسے کہتے ہیں آپ نہیں بخشا جائے گا؟ ہم نے کہا 1400 برس سے ہم جو رو رہے ہیں